اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. جی اس وقت میں موجود ہوں مسجد سیلا العظیم جو کہ کوفہ میں یہ مسجد ہے. اس مسجد کا میں پہلے بھی بلاگ بنا چکا ہوں اور بہت گرمی ہے باہر اور گرم ہوا بھی چل رہی ہے, 50 سینٹی گریڈ ہے یہاں پہ. اندر جا کے بلاگ بنا, باہر سے تو بنانا بہت ہی مشکل ہے, گرم ہوا بھی چل رہی ہے, گرمی بھی ہے. اندر چلتے ہیں. یہاں پہ دو مقام امام زین العابدین علیہ السلام کا, امام حضرت تقی اللہ, امام زمانہ رضی اللہ تعالیٰ فرجہم, امام جعفر صادق علیہ السلام کا اور دیگر انبیاء کرام کے بھی مسئلے ہیں. میں اسی مسجد کا پہلے بلاگ بنا چکا ہوں, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ لنک میں ایڈ کروں گا ڈسکرپشن میں, تو آپ دیکھ لیجیے گا. جب میں پہلے بلاگ بنایا تھا تب بہت سارا کام چل رہا تھا, الحمدللہ ابھی کافی کام ہو گیا مسجد پہ. یہ ہے علی بن علیہ السلام کا مقام, ان کے ساتھ ہی امام زمانہ رضی اللہ تعالیٰ فرجہم, اور یہی مسجد ہے جہاں ہمارے بارہویں سرکار حضرت بقیت اللہ امام زمانہ رضی اللہ تعالیٰ فرجہم اپنی عدالت قائم کریں گے, جہاں پہ ان کی فوج ٹریننگ کرے گی. اور یہ مسجد کوفہ کے ساتھ یہ مسجد بھی مسجد سیلا بھی ان کا ہیڈ کوارٹر بنے گی. تو چلتے ہیں اندر, زیارت کرتے ہیں, زیارت پڑھتے ہیں, پھر مقام امام زمانہ پہ بھی چلتے ہیں. مقام امام زین العابدین علیہ السلام, اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل وعلا. مقام امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام مسجد سیلاب ہے. اللهم صل على محمد وعلى آپ علیہ الصلاۃ والسلام یہاں پہ آتے تھے, عبادت کرتے تھے اور تعقیبات صحیف سجادیہ میں دعائیں کافی ہیں امام زین العابدین علیہ السلام سے منسوب. نماز پڑھتے ہیں, اس کے بعد بلاگنگ کنٹینیو کرتے ہیں, پہلے نماز ادا کرتے ہیں. السلام علیکم محمد ابن رسول اللہ ابن امیر ابن فاطمہ تزہرہ سید انسان امین. سلام السلام علیکم ابن الحسن الشہید, السلام علیکم ابن الحسین الشہید المظلوم کربلا. پیغمبر زمانہ قتل العین طالب و بذہ الانبیاء وللانبیاء عین طالب و بذہ من مقتول بکربلا. اللهم صل علی محمد وعلى محمد. مسجد سیلا کا موسٹ امپورٹنٹ جو مقام ہے وہ ہے یہ مقام حضرت بقیۃ اللہ فی ارضہ, مقام حضرت القائم والمنتظر الامام المہدی صاحب الاثر والزمان امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ ان کا مقام, مقام سیلا میں. پہلے یہ میں نے جو لاسٹ ٹائم بلاگ بنایا تھا تو یہ اس سائڈ ہوتا تھا, ابھی انہوں نے اس کو بڑھا کر کے اور بہت سارا خوبصورت اس کا جو آرکیٹیکچر اور جو کام ہوا ہے وہ بیان نہیں کیا جا سکتا, بہت ہی خوبصورت بنایا ہے. لیکن مسجد سیلا کی جو اس مقام کی فیلنگ ہے بہت ہی زیادہ خاص ہے.
خیبر کفن ہوا کا ملے گا نہ خاک کا بستر اجل چپاتی پھرے لاش مرحبا اندر اجل چپاتی پھرے لاش مرحبا مسجد سیلام میں تو ظاہر ہے آپ لوگوں میں نے کروا لی ہے اور یہ مقام پہلے میں یہ بھی بتا چکا ہوں کہ یہ سائڈ ہوتا تھا ابھی اس سائڈ کر دیا ہے انہوں نے بنا دیا بڑے خوبصورت طریقے سے تو ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں اور آپ تمام امین ممنات سے التجا ہے میری کہ بھائی امام زمانہ جو اللہ تعالیٰ فرجم کے ظہور کے لیے ان کے ظہور میں تعجیل کے لیے کثرت سے دعا پڑھیں آپ لوگ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے بہتی ہے امام زمانہ جو اللہ تعالیٰ فرجم کے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مقام ہے مسجد سیلا امام زمانہ جو اللہ تعالیٰ فرجم امام ضلع السلام کا جو مقام ہے ان کی زیارت نصیب فرمائے اور آپ تمام مومنوں و مومنات کے لیے دعائیں کہ جن جن مومن و مومنات کو اللہ تعالیٰ نے نجف شرف کربلا سامرا کاظمین کی زیارت نصیب نہیں کی اللہ بحق کے قائم اول امام بقیۃ اللہ امام زمانہ جو اللہ تعالیٰ فرجم کے سب کے ان کے واسطے ان کے وسیلے سے آپ کو ان تمام پاک مقامات کی زیارت نصیب کریں تو دوستو یہاں پہ ختم کرتے ہیں ویڈیو انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے تو ویٹ کیجیے گا اگلی ویڈیو کیونکہ آج ہم یہاں سے سیلا سے جا رہے ہیں کربلا آپ لوگ یہ ویڈیو جب دیکھو گے تو مجھے ایگزیکٹلی ڈیٹ پتہ نہیں کہ یہ ویڈیو کب پوسٹ کروں گا لیکن ہم نے نجف سے زیارت کر لی ہے ساری کفہ بھی ہم نے کل کر لیا تھا آج ہم نے صرف آئے ہیں مسجد سیلا یہاں سے ہم زیارت کر کے ڈائریکٹ جائیں گے کربلا تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو جو بھی ہوگی کربلا کے بارے میں ہی ہوگی اللہ حافظ گائز ٹیک کیئر اینڈ سی یو ان نیکسٹ ویڈیو